बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वकाश यूनुस और आप मेरा यूट्यूब चैनल ज़ात का सच देख रहे हैं। जो आपकी ज़ात का सच भी है, मेरी ज़ात का सच भी है और इस पूरे माशरे की ज़ात का सच है। आज की ज़ात का सच का टॉपिक है डोगर कोट और बार की ज़ात का सच। हमारी जितनी भी वकला बरादरी की पाकिस्तान के अंदर बार्स हैं, उनकी भी ज़ात का सच। नाज़रीन, आपको याद होगा कि नवंबर 2007 में एक डिक्टेटर ने अपनी मर्ज़ी चलाते हुए कॉन्स्टिट्यूशन को जो है वो सस्पेंड करते हुए, मार्शल लॉ लगाते हुए पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट में एक डोगर को लेके आए और 8 जुलाई 2025 पे एक और डिक्टेटर जो है एक और डोगर को लेके आए। ये तो दो डोगर पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर है, एक सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस और एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस। इनमें चंद चीज़ें बड़ी मुमासलत रखती है। जो 2007 के डोगर साहब थे, या डोगर कोर्ट उस वक्त उनको कहा जाता था, वो भी मतनाज़ा जज थे कि एक जज को जो है वो सैक करके उनको लाया गया, और वो भी बड़े डिस्प्यूटेड किस्म के जज थे, और लेके आने वाला भी एक डिक्टेटर था। और 2025 में जो डोगर साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर मुसल्लत किए गए, वो भी एक डिक्टेटर ही लेके आया, जो कि अनडिक्लेयर्ड डिक्टेटर है, लेकिन वो भी डिक्टेटर ही है। और ये डोगर साहब भी मतनाज़े है। ये मतनाज़े इस तरह से है कि ये जिस कोर्ट के अंदर काबिल्स हैं, वहाँ पे उनसे पहले 15 सीनियर जजेस बैठे हुए थे, लेकिन इनको वहाँ पे मुसल्लत किया गया। और वहाँ पे जस्टिस कियानी के जो राइट्स थे, ये जस्टिस कियानी के जो इस्तेहकाक था, उसको डिक्टेटर ने अपने पाँव के नीचे रौंदा। तो ये दोनों जो डोगर है, ये बहुत ज़्यादा मुशाबे रखते हैं एक दूसरे के साथ। और इसी कोर्ट के अंदर फिर 6 जजेस ने खत भी लिखा सुप्रीम कोर्ट को, और डोगर साहब के हवाले से भी चीज़ें लिखी कि ये कैसे आ सकते हैं, या इनका कोई कानूनी जवाज़ नहीं बनता। लेकिन मुमासलत इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि 2007 के अंदर भी उस डोगर कोर्ट को लाने वाला डिक्टेटर था, 2025 में भी इस डोगर साहब को लाने वाला एक डिक्टेटर है, वो भी मतनाज़ा जज थे और ये भी मतनाज़ा जज। लेकिन उस 2007 वाले जो डोगर साहब थे, वो वकला के साथ बद कलामी नहीं करते थे, वो वकला को धमकी नहीं देते थे। लेकिन आज के जो डोगर साहब है, उनको पता है कि उनके ऊपर बहुत स्ट्रॉन्ग आशीर्वाद है अनडिक्लेयर्ड डिक्टेटर का। और उसके बाद जो आपकी लोंडी किस्म की गवर्नमेंट है, फेडरल गवर्नमेंट, उनका भी बहुत स्ट्रॉन्ग आशीर्वाद है। उस वक़्त के डोगर साहब के पास एक चीज़ जो थी वो नहीं थी कि उनको वकला की सपोर्ट या बार की सपोर्ट नहीं थी। आज के डोगर साहब जो हैं वो बहुत लकी हैं कि उनके पास लोकल बार की सपोर्ट है। इसी वजह से जब उनका दिल चाहता है वो वकला को धमकी भी देते हैं, जब उनका दिल चाहता है वो वकला की बेइज्जती भी करते हैं, और जब तक उनका दिल नहीं चाहेगा वो किसी भी हियरिंग की डेट फिक्स नहीं करेंगे। 2 दिन पहले जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार में एक वाक़या हुआ, जिसमें हमारी ही कोलीग ईमान मज़ारी साहिबा जो है वो अपने केस में पेश हुई, और जिस तरह की गुफ्तगू मीडिया ने जो है वो रिपोर्ट की, तो वो बहुत ही बाइस शर्म वो बात है कि जिसमें मकालमा ज़ाती नौयत का किया गया। और फिर ईमान मज़ारी के हस्बैंड को, जो आई गेस उनका नाम एडवोकेट हादी है, उनको जो है वो एड्रेस करके डोगर साहब कहते हैं कि इसको चुप करवा दें। ये नीचे जाके फिर कहेगी कि मैं डिक्टेटर हूँ, तो उसको कहते हैं चोर की दाढ़ी में तिनका।
کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وہ ڈکٹیٹر کے لائے ہوئے ہیں، اور ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ پھر باہر جا کے وکلا کیا کرتے ہیں۔ لیکن جو سب سے تکلیف دہ بات تھی بحیثیت وکیل میرے لیے، ایک خاتون وکیل کو ایک چیف جسٹس صاحب یہ کہتے ہیں، کیا بولا تھا انہوں نے، میں نے لکھا ہوا یہاں پہ، کسی دن میں نے پکڑ لیا تو آپ یاد رکھو گے، یا کسی دن میں نے پکڑ لیا تو یہ ہو جائے گا۔ اس کے بہت سارے میننگز ہو سکتے ہیں ناظرین۔ اس کا میننگ کیا ہو سکتا ہے کہ آپ کی پروفیشنل جو کریئر کو اس کو تباہ کر سکتا ہوں، آپ جتنے بھی کیسز میں میرے پاس پیش ہوں گی ان کی ایسی کی تیسی پھیر سکتا ہوں، یا پھر میں اپنے لانے والوں کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کو بھی سسٹم سے آؤٹ کر دیا جائے جیسے آپ کی والدہ کو آؤٹ کیا گیا تھا۔ یہ ہے ڈوگر صاحب کی یا ڈوگر کوڈ کی ذات کا سچ، کیونکہ ہمارے پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری کے اندر دو خطرناک قسم کے یا بزدل قسم کے ڈوگر ہم نے دیکھے کہ جو آتے صرف اور صرف ڈکٹیٹر یا اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ بیٹھ کے ہیں۔ لیکن میں دوبارہ کہتا ہوں کہ جو پہلے والے ڈوگر صاحب تھے وہ تو شاید اتنی دیر تک اس لیے نہیں ٹک سکے تھے کہ اس وقت لائر زندہ تھے۔ خدا نخواستہ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آج لائر مر گئے ہیں، لیکن آج کے لائر سو چکے ہوئے ہیں۔ اس وقت لائر زندہ تھے، اس لیے اتنی بھرپور قسم کی موومنٹ ہوئی کہ ڈوگر صاحب نے اپنی جان بچانے جو اس میں ہی عافیت سمجھی۔ لیکن آج کا جو لائر ہے وہ شاید مصلحت کے ہاتھوں سو گیا ہے، خاموش ہے، یا میں اس کے علاوہ کوئی اور سخت الفاظ استعمال نہیں کر سکتا ہوں، کیونکہ آج کی بار کو اعظم تاڑر جیسے جو اٹیک ڈاگ ہیں وہ کنٹرول کرتے ہیں۔ تو ہماری جو بار ہے اس کی ذات کا سچ یہ ہے کہ انہوں نے ان کو پھول بھی پیش کرنے ہیں، انہوں نے ان کے لیے سیمینارز بھی لینے ہیں، لیکن اتنی طاقت نہیں ہے کہ ان کے ساتھ یہ بات کی جا سکے کہ آپ وکلا کے ساتھ یہ زبان استعمال نہیں کر سکتے ہیں، یا ان کو ایسے دھمکی امیز لہجے میں کورٹ کے اندر یہ بات نہیں کر سکتے ہیں کہ کسی دن میں نے آپ کو پکڑ لیا تو بچ نہیں سکو گے۔ تو میری گزارش ہے اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے جو آفس بیرر ہیں کہ خدا را اس چیزوں کو آپ خود دیکھیں، کہ کوئی یہ نہ کہے کہ جو 2007 کے لائرز تھے وہ زندہ تھے اور 2025 کے لائر مر گئے۔ میں یہ نہیں کہنا چاہتا ہوں، نہ میں کہہ رہا ہوں، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ لوگ ہمیں یہ نہ کہیں کہ 2025 کے جو بار ہیں وہ اسلام آباد بار بھی ہے، وہ راول پنڈی بار بھی ہے، وہ لاہور بار بھی ہے، وہ ساری کی ساری بار ہے۔ میں سپریم کورٹ پاکستان بار کونسل کو تو کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں، کیونکہ ان کی گیم ہی بہت اونچی ہے، ان کے مفادات بھی بہت اونچے ہیں۔ لیکن یہ کیسے ہی ہو سکتا ہے؟ میں گیلانی صاحب سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، جو میرے بڑے اچھے دوست ہیں، جو کہ اس وقت پریزیڈنٹ ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے، اور جو پریزیڈنٹ ہیں چودھری صاحب گجر صاحب جو اسلام آباد بار ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ ہیں۔ میں نے بھی اسی بار کے اندر کام کیا ہوا ہے۔ میں اس دور میں بھی پاکستان میں تھا، 2007 میں جب یہ موومنٹ شروع ہوئی تھی۔ اس وقت تو لائرز ہم لوگ ایسے نہیں تھے، آپ بھی اس وقت ادھر شامل تھے، آپ کو بھی پتہ ہوتا تھا، آپ کی بھی آنکھیں کھلی ہوتی تھی کہ ڈکٹیٹر کون ہے اور پیچھے سے جو ہے وہ پتلی تماشے کون کر رہا ہے۔ میں تو بڑا حیران تھا کہ جس وقت یہ ڈوگر صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے اندر جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ان کو امپوز کیا گیا، تو کسی ایک وکیل نے بات نہیں کی ہے۔ آپ کے اپنے جو جسٹس محسن کیانی صاحب ہیں وہ تو اسلام آباد بار کا حصہ ہے، اور وہ آفس بیرر بھی رہ چکے ہیں۔ کوئی بندہ ان کے بارے میں اٹھ کے بول نہیں سکا کہ یار اس کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے۔ آپ نے بالکل آمین کر دیا جب ڈوگر صاحب آئے۔ تو میں اس لیے تو یہ کہہ رہا تھا کہ 2007 میں جو ڈوگر آئے تھے اور آج کے جو ڈوگر ہیں ان دونوں میں صرف اتنا فرق ہے کہ اس وقت 2007 کے اندر بار سو نہیں رہی تھی، 2025 کے اندر بار سو رہی ہے، اور یہی ہماری بار کی ذات کا سچ ہے۔
اللہ پاک ہم سب کے لیے آسانیاں کرے۔ السلام علیکم۔